السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، معزز حاضرين، كتاب موسوعة المناهج الشرعية يعني شريعت میں کن چیزوں سے منع کیا گیا، روکا گیا، حرام چیزیں ہیں، اس کتاب کے مختلف چیپٹرز ہم نے لیے ہیں. یہ 60th یعنی 60th عنوان ہے کتاب القدر سے متعلق، کہ تقدیر کے مسئلے میں شریعت نے کن چیزوں سے روکا ہے، شریعت کن چیزوں کو منع قرار دیتی ہے، حرام قرار دیتی ہے، اس سے متعلق. اور اس میں 684واں باب یعنی 684th باب ہے جو ہم لوگ پڑھ رہے ہیں. تقریباً کئی سال سے کتاب کا سلسلہ چل رہا ہے. کہتے ہیں مؤلف حفظہ اللہ کہ باب الزجر عن الخوض فی القدر، کہ تقدیر کے معاملے میں انسان اپنی عقل کو لڑائے، اپنی زبان کھولے، خامخواہ بات چیت کرے، اس سے شریعت نے روکا ہے، منع کیا ہے، بڑی سختی سے ڈانٹا ہے شریعت نے کہ اس میں کوئی اپنی زبان نہ کھولے. مؤلف حفظہ اللہ نے اس میں تین روایتیں پیش کی ہیں. سب سے پہلی روایت عمرو بن شعیب عن ابیہ عن جدہ کی صحیح لغیرہ درجے کی روایت ہے، جس کو ابن ماجہ، امام احمد وغیرہ نے بیان کیا ہے. کہتے ہیں کہ خرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی اصحابہ وہم یختصمون فی القدر فکأنما یفقع فی وجہ حب الرمان من الغضب، فکأنما یفقع فی وجہ حب الرمان من الغضب. عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام ایک مرتبہ اپنے گھر سے یا کہیں سے اپنے صحابہ کے پاس آئے، تو صحابہ تقدیر کے معاملے میں ایک دوسرے سے بحث میں پڑے ہوئے تھے، بحث مباحثہ چل رہا تھا، جھگڑا چل رہا تھا. تو اچانک ایسے لگا جیسے نبی کریم علیہ السلام کے چہرے پر انار کے دانے نچوڑ دیے گئے ہوں، یعنی آپ کا چہرہ مکمل سرخ ہو گیا، آپ کا چہرہ بالکل لال ہو گیا غصے کی وجہ سے. فقال بہذا امرتم او لہذا خلقتم، کہنے لگے کہ اسی بات کا تمہیں حکم ملا ہے، اسی لیے پیدا ہوئے ہو کہ تقدیر کے مسئلے پہ بات کرو، جھگڑو، تقدیر کے مسئلے میں اپنی زبانیں کھولو. پھر کہا اپنے تضربون القرآن بعضہ ببعض بہذا حرکت الامم قبلکم، آپ نے کہا کہ تم قرآن کو قرآن سے ٹکرانا چاہتے ہو، قرآن کو قرآن کی وجہ سے رد کرنا چاہتے ہو، قرآن کو قرآن کی آیتوں سے جھگڑانا چاہتے ہو. یہی کر کے تو پچھلی قومیں خراب ہوئی تھیں، برباد ہوئی تھیں، ہلاک ہوئی تھیں. قال عبداللہ بن عمر عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نے کبھی اس بات کی تمنا نہ کی کہ کاش میں کسی مجلس میں نہ ہوتا تو اچھا ہوتا، لیکن اس مجلس کے تعلق سے مجھے یہ ضرور خیال پیدا ہوا کہ اس مجلس میں میں نہ ہوتا تو اچھا ہوتا، کیونکہ اللہ کے نبی کا غصہ اس مجلس والوں پر بڑا سخت تھا، بڑی سختی سے آپ نے ڈانٹا تھا، یہاں تک کہ مجھے یہ تمنا ہونے لگی کہ کاش میں اب نہ ہوتا تو اچھا ہوتا، اس مجلس میں نہ ہوتا تو بڑا اچھا ہوتا. میں نے ایسا کبھی نہیں سوچا، اس مجلس میں مجھے یہ سوچنا یعنی میں نے ایسے سوچا، کیونکہ اللہ کے نبی بڑی سخت حالت میں تھے، بڑی سخت غصے کی حالت میں تھے. دوسری روایت، ایک اور روایت جو کہ حسن درجے کی ہے، امام البانی رحمہ اللہ نے اس کو حسن قرار دیا ہے اپنی کتاب سلسلہ احادیث صحیحہ میں. کہتے ہیں اذا ذکر اصحابی فامسکو،
وإذا ذكر النجوم فأمسكوا وإذا ذكر القدر فأمسكوا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سنو جب میرے صحابہ کے تعلق سے بات چیت ہونے لگے ان کو کچھ برا بلا کہنے پہ یا ان کے تعلق سے خامخواہ کے تبصرے ہونے لگے تم زبان بند رکھو کچھ مت بولو ان کی تائید میں بولو ان کی تعریف میں بولو یہ چلے گا لیکن ان پر کچھ نقد کرو ان پر کچھ عیب لگاؤ اگر ایسی کوئی مجلس ہو اپنی زبان بند رکھو کچھ نقد مت کرو کچھ عیب مت لگاؤ کچھ برا بلا مت کہو. وَإِذَا ذُكِرَ النُّجُومُ فَأَمْسِكُوا اور آپ نے کہا کہ جب نجوم کی بات ہونے لگے جو ستاروں کو دیکھ کر کے قسمتیں لوگ پہچاننے کی کوشش کرتے ہیں ستاروں کو دیکھ کر کے موسموں کے فیصلے کر دیتے ہیں. ایک مسئلہ یہ ہے کہ موسموں کے تعلق سے فورکاسٹنگ کرنا کہ ہو سکتا ہے اگر اللہ چاہے تو بارش ہوگی اگر اللہ چاہے تو ہوائیں چلیں گی یہ الگ مسئلہ ہے لیکن یہ کہنا کہ یقینی طور پر بارش ہوگی یقینی طور پر موسم بدلے گا یقینی طور پر فلاں کی قسمت ایسی ہے کل ایسے ہونے والا ہے فلاں چیز وہ ہونے والی ہے یا کسی کی تقدیر کے تعلق سے بات کرنے لگے نجوم کو دیکھ کر کے ستاروں کو دیکھ کر کے جیسے نجومی کاہن لوگ کرتے ہیں اللہ کے نبی نے کہا کہ اذا ذکر النجوم جب اس قسم کے مسائل میں ستاروں کا تذکرہ ہونے لگے تو اپنی زبان بند رکھو. اور آپ نے کہا وَإِذَا ذُكِرَ الْقَدَرُ فَأَمْسِكُوا جب تقدیر کی بات ہونے لگے تقدیر پر خامخواہ کی بحث چھڑنے لگے اپنی زبان کو بند رکھو اپنی زبان کو بند رکھو. تقدیر پر ایمان کی بات کرنی ہو تقدیر پر یقین کی بات کرنی ہو تقدیر سے ایک دوسرے کو دلاسا دینے کی بات کرنی ہو تو کوئی حرج نہیں لیکن تقدیر کے مسئلے میں بحث مباحثہ کرنا ہو تو اپنی زبان کو بند رکھو. اس کے بعد کی روایت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے جس کو امام البانی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب الصحیحہ میں ذکر کیا ہے. کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اخر الکلام فی القدر یا پھر اخر الکلام فی القدر لشرار امتی فی آخر الزمان. تقدیر پر بحث مباحثہ تقدیر کے مسئلے میں بات چیت تقدیر کے مسئلے میں خامخواہ کی بحثیں کرنا یہ آخری زمانہ جب آئے گا پچھلا زمانہ جب آئے گا اس زمانے کے بدترین لوگوں کے لیے اٹھا کر کے رکھ دیا گیا ہے. یعنی نیک لوگ اس پر بات نہیں کریں گے اچھے زمانے کے لوگ اس پر بات نہیں کریں گے برے زمانے کے بدترین قسم کے لوگ ہی اس مسئلے پر اپنی زبان کھولیں گے. تو کہیں اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ بدترین زمانے میں بدترین لوگوں کا یہ طریقہ ہوگا کہ وہ لوگ تقدیر پر بات چیت کریں گے تقدیر پر مباحثے کریں گے تقدیر پر جھگڑے کریں گے. تو گویا یہ بتانا چاہتے ہیں کہ تقدیر پر بات کرنے والے اچھے لوگ نہیں ہیں اور جس زمانے میں بات کریں گے اس زمانے کے لوگ بھی اچھے نہیں ہوں گے. یہ آخری زمانے کی بات ہے جب شر بہت زیادہ عام ہوتا جائے گا برائیاں بہت زیادہ پھیلتی جائیں گی اور بہت زیادہ نافرمانیاں ہوتی رہیں گی ایسے اوقات میں بدترین قسم کے لوگ تقدیر پر بحث و مباحثہ کریں گے. تو یہ تین مؤلف نے روایتیں یہاں پر پیش کی ہیں ان تینوں سے جو بات مشترک طور پر ہمیں پتہ چلتی ہے وہ یہ ہے کہ تقدیر کے مسئلے میں بحث کرنا کہ اللہ نے تقدیر لکھ دی ہے سب کچھ ہو چکا ہے اب محنت کر کے کیا فائدہ اللہ نے تقدیر جان لی تو گویا اللہ نے ظلم کیا نعوذ باللہ یا پھر اللہ کو تقدیر کا پتہ نہیں تھا لوگوں کے کرنے کے بعد اللہ کو پتہ چلتا ہے یا پھر یہ کہنا کہ انسان کو کوئی طاقت نہیں ہے انسان کو کوئی اختیار نہیں ہے جو اللہ نے لکھا ہے وہی مجبوراً ہونا ہی ہونا ہے یا پھر یہ کہنا کہ تقدیر کچھ ہوتی نہیں ہے ہو جانے کے بعد کر لینے کے بعد فرشتے لکھتے ہیں تب اللہ کو پتہ چلتا ہے. غرض یہ کہ اس پر جس قسم کی جو بات چیت ہے وہ تمام قسم کی بات چیت یاد رکھیں ان سب سے شریعت نے روکا ہے شریعت نے بڑی سختی سے منع کیا ہے اللہ کے نبی علیہ السلام نے بڑی سختی سے روکا ہے کہ تقدیر کے معاملے میں بحث مباحثے میں نہ پڑیں تقدیر کے معاملے میں حجتوں میں نہ پڑیں تقدیر کے معاملے میں بات چیت نہ کریں. ایمان کی بات کرنا ہو کہ تقدیر حق ہے اللہ نے تقدیر جان لی ہے اللہ نے تقدیر لکھ دی ہے اللہ نے جو فیصلے کیے وہ ہو کے رہیں گے اس قسم کی بات چیت کرنی ہو تو الحمدللہ کوئی حرج کی بات نہیں ایمان کی بات کرو یقین کی بات کرو اس سے ہٹ کر کے تقدیر کی بات اس میں مسائل پیدا کرتے ہوئے اشکالات پیدا کرتے ہوئے ڈاؤٹس کمپلیکیشنز پیدا کرتے ہوئے یہ تمام چیزیں شریعت میں کسی صورت جائز نہیں ہیں. اور یاد رکھیں یہ بھی اس میں بیان کیا گیا کہ اس امت کے بدترین لوگوں کی صفت ہوگی کہ وہ تقدیر پہ بات کریں گے اس امت کے بدترین لوگوں کی صفت ہوگی کہ وہ تقدیر پہ بات کریں گے. امام طحاوی رحمہ اللہ کی کتاب العقید الطحاویہ بڑی مشہور کتاب ہے جس میں اہل السنہ والجماعہ کا عقیدہ بیان کیا گیا ہے.
اس میں لکھتے ہیں امام طحاوی رحمہ اللہ وَأَصْلُ الْقَدْرِ سِرُّ اللَّهِ تَعَالَى فِي خَلْقِهِ. دیکھو تقدیر اصل میں کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک راز ہے جو اللہ نے اپنی مخلوق میں رکھ دیا ہے، مخلوق میں پھیلا دیا ہے، اللہ کا ایک راز ہے. اب جو اللہ کی ذات کو نہ پہچانے، اللہ کی صفات کی پہچاننے کی طاقت نہ رکھے، اور اللہ کے تعلق سے اتنا ہی پہچان سکے جتنی باتیں اللہ نے اپنے تعلق سے بیان کی ہوں یا جتنی باتیں اللہ کے نبی نے اللہ کے تعلق سے بیان کی ہوں، صرف اتنا سمجھ پائے، اس سے زائد سمجھنے کی کوئی طاقت انسان کو نہ ہو، تو اللہ کے راز کو کیسے پہچان پائے گا؟ اللہ کا راز کیسے پہچان پائے گا؟ تو اگر یہ سمجھ لیں تو انسان کی زبان بند کرنے کے لیے کافی ہے کہ اللہ کی چھپائی ہوئی چیزوں کو کوئی نہیں کھول سکتا، اللہ کی چھپائی ہوئی چیزوں کو کوئی واضح نہیں کر سکتا. اصل القدر سر اللہ تعالی فی خلقہ، تقدیر کی اصل یہ ہے کہ اللہ تعالی نے اپنا ایک راز مخلوق میں پھیلا دیا ہے جو راز ہی ہے، جو راز ہی ہے. یعنی ایسا نہیں ہے کہ جیسے انسان کے اپنے راز ہوتے ہیں، راز میں نے ان کو بتا دیا تو گویا راز میں نے کھول دیا، یہ معنی ہوتا ہے راز بتا دینے کا. لیکن یہاں پر اللہ تعالیٰ نے جو راز اپنے پاس رکھا ہے وہ اٹھا کر کے تقدیر میں، تقدیر کی شکل میں مسلمانوں کے، انسانوں کے درمیان پھیلا دیا ہے، تو راز راز ہی ہے. جب تک وہ ہو نہ جائے کسی کو پتا نہیں چلتا، جب تک وہ ہو نہ جائے کسی کو پتا نہیں چلتا. تو کہتے ہیں لم يطلع على ذلك ملك مقرب ولا نبي مرسل، کہتے ہیں کہ قریبی سے قریبی ترین فرشتہ بھی ہو تو اس کی اسے کوئی اطلاع نہیں ہے، بڑے سے بڑا نبی، نبیوں کے سرتاج، نبیوں کے سردار بھی ہوں انہیں بھی اس کی کوئی خبر نہیں ہے، وہ بھی نہیں جانتے ہیں. ایسا راز ہے کہ اللہ نے نہ کسی قریبی فرشتے کو بتایا نہ کسی قریبی نبی کو اس کی اطلاع دی ہے. وَالتَّعَمُّقُ وَالنَّظَرُ فِي ذَلِكَ ذَرِيعَةُ الْخُذْلَانِ وَسُلَّمُ الْحِرْمَانِ وَدَرَجَةُ الطُّغْيَانِ، کہتے ہیں کہ تقدیر کے معاملے میں خامخواہ کی بحث کرنا، اس کے پہچاننے کی کوشش کرنا، یا پھر اس مسئلے میں بحث و مباحثہ کرنا، یا اس کی جڑوں تک پہنچنے کی کوشش کرنا، یہ تمام چیزیں کہتے ہیں کہ یاد رکھیں یہ ناکامی کی، نامرادی کی نشانی ہے. جس بندے کی ناکامی اللہ نے لکھ دی ہے وہی تقدیر پہ خامخواہ کی بات چیت کرتا ہے، خامخواہ کی بحث و مباحثہ کرتا ہے. جو آدمی ناکام ہونا ہے، جس آدمی کو نامراد ہونا ہے، جس آدمی کو نقصان اٹھانا ہے، اس آدمی کی نشانی ہے کہ وہ تقدیر پہ بات کرے گا. وَسُلَّمُ الْحِرْمَانِ، محرومی کی سیڑھی ہے تقدیر پہ بات چیت کرنا، تقدیر پہ خامخواہ کی اپنی زبان درازی کرنا یہ محرومی کو دعوت دینے کے برابر ہے، اور سرکشی کا ایک یہ درجہ ہے. بندہ یہی سے سرکش ہوتا ہے، سرکشی بندے کے اندر یہی سے شروع ہوتی ہے، وہ اللہ کے خلاف، اللہ کے نبی کے خلاف، شریعت کے خلاف، احکام کے خلاف بغاوتیں یہی سے شروع کرتا ہے جب وہ تقدیر پہ بات کرنے لگے، جب وہ تقدیر پہ بات کرنا شروع کر دے. فَالْحَذَرَ كُلَّ الْحَذَرْ مِنْ ذَلِكَ نَظَرًا وَفِكْرًا وَسْوَسَةً، کہتے ہیں کہ تقدیر پہ بات چیت کرنے سے انسان کو بہت پرہیز کرنی چاہیے، بہت پرہیز کرنا چاہیے. کہتے ہیں نظرن، اس پر غور و فکر بھی نہ کرے. اللہ کی تقدیر ہے، اللہ نے مقدر کیا، اللہ کا راز ہے. اللہ کا راز کیا جان پائیں گے، کیا پہچان پائیں گے اللہ کے راز کو؟ تو اس کے تعلق سے غور و فکر کرنا، اس سے انسان کو پرہیز کرنا چاہیے. اور اس میں جو وسوسے شیطان دلوں میں ڈالتا ہے، دماغوں میں ڈالتا ہے، اس سے مکمل پرہیز کرنا چاہیے، اس سے مکمل اپنے آپ کو بچانا چاہیے. فَإِنَّ اللَّهَ تَعَالَى طوى على القدر عن انامه ونهاهم عن مرامه، کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تقدیر کو اپنی مخلوق سے لپیٹ کے رکھ دیا ہے. اللہ جس کو لپیٹے اسے کوئی کھول نہیں سکتا، اللہ جسے بند کر دے اس کو کوئی واضح نہیں کر سکتا، اسے کوئی آشکارا نہیں کر سکتا. تو تقدیر اللہ نے لپیٹ کے رکھی ہے، مخلوق سے یہ چیز بالکل پوشیدہ ہے، لپیٹی ہوئی ہے، ڈھکی چھپی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو اس کی تہ تک یا اس کی پہچان تک پہنچنے سے روک رکھا ہے کہ اس مسئلے میں نہ پڑو، اس میں خامخواہ کی بحث و مباحثے نہ کرو، یہ اللہ کا راز ہے اللہ کے حوالے کر دو، یہ اللہ کا علم ہے اللہ کے حوالے کر دو، یہ اللہ کے فیصلے اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دو. کہتے ہیں پھر کما قال تعالیٰ فی کتابہ لا یسأل عما یفعل وہم یسألون، اللہ جو کرے اس کا اللہ سے سوال نہیں کیا جائے گا کہ اللہ نے یہ کیوں کیا، اللہ نے کیسے کیا، یہ سوال اللہ سے نہیں کیا جا سکتا. بندوں سے اللہ سوالات کرے گا کہ انہوں نے یہ کیوں کیا، یہ کیسے کیا، بندوں سے سوالات ہوں گے، اللہ سے سوال نہیں کیا سکتا کہ اللہ نے یہ کیوں کیا ہے. فَمَنْ سَأَلَ لِمَا فَعَلَ فَقَدْ رَدَّ حُکْمَ الْكِتَابِ وَمَنْ رَدَّ حُکْمَ الْكِتَابِ
کان من الکافرین. اب کوئی یہ کہتا ہے کہ اللہ نے یہ کیوں کیا, اللہ نے تقدیر کیوں بنائی, اللہ نے مجھے کیوں آزمایا, اللہ نے یہی کیوں لکھا, اللہ نے یہی فیصلہ کیوں کیا, تو اس نے کیا کیا, اس نے قرآن کے حکم کو ٹھکرایا, قرآن کے حکم کا انکار کیا. اور جو قرآن کے حکم کا انکار کر دے وہ کافر ہے, جو قرآن کے حکم کا انکار کر دے وہ کافروں میں سے شمار ہوگا. تو امام طحاوی رحمہ اللہ کی بڑی بہترین عبارت ہے. پھر کہتے ہیں کہ فویل لمن صار للہ تعالی فی القدر خصیما واضر للنظر فیہ قلبا سلیما. کہتے ہیں کہ اس آدمی کے لیے ویل ہے, بربادی ہے, ہلاکت ہے, جو تقدیر کے معاملے میں اللہ سے جھگڑ پڑے. تقدیر کے معاملے میں جو اللہ سے جھگڑ پڑے اس کی تو بربادی یقینی ہے, اس کی تو بربادی یقینی ہے. وَأَضَرَّ لِلنَّظَرِ فِيهِ قَلْبًا سَلِيمًا. اور تقدیر کے معاملے میں خامخواہ اپنے ذہن کو, اپنے دماغ کو ڈال کر کے اللہ نے جو قلب سلیم صاف دل اسے دیا تھا, صاف سوچ اسے دی تھی, اس نے اپنی سوچ کو نقصان پہنچایا, اس نے دل کو گندا کیا, اس نے اپنے دل کو گندا کیا. لَقَدْ اِلْتَمَسَ بِوَهْمِهِ فِي فَحْصِ الْغَيْبِ سِرًّا كَتِيمًا وَعَادَ بِمَا قَالَ فِيهِ أَفَّاكًا أَثِيمًا. کہتے ہیں کہ اب تقدیر میں جو مسئلہ نکال کر کے بحث و مباحثہ کرے گا, تقدیر کو پہچاننے کی کوشش کرے گا, اس میں خامخواہ بال کی کھال نکالنے کی کوشش کرے گا, تو کہتے ہیں کہ گویا وہ غیب کے معاملے میں ایک چھپے ہوئے راز کو نکالنے کی کوشش کر رہا ہے جو بالکل ناممکن سی بات ہے اس کے لیے. پہلے ہی غیب ہے, راز ہے, چھپا ہوا ہے, اور اپنے وہم اور وسوسے سے نکالنے کی کوشش کر رہا ہے, عقل سے نہیں, اپنے وہم اور وسوسے سے نکالنے کی کوشش کر رہا ہے, تو اسے کیا راز ملے گا, وہ کیا جان پائے گا. جو معلومات حاصل ہوں گی سوائے وساوس شیطانی کے, سوائے شیطانی خیالات کے اور کوئی چیز حاصل نہیں ہوگی, سوائے اللہ کا کفر, اللہ کی کتاب کے انکار کے اور کوئی چیز حاصل نہیں ہوگی. اور کہتے ہیں وَعَادَ بِمَا قَالَ فِيهِ أَفَّاكًا أَثِيمًا. اور اس مسئلے میں جو بھی وہ بولے, جو بھی وہ بولے, افاق اور گنہگار ہو کر کے لوٹے گا, بہتان لگانے والا, جھوٹ کہنے والا, غلط بات کہنے والا ہو کر کے لوٹے گا. یعنی نتیجے میں حاصل اس کی جھولی میں سوائے جھوٹ کے, سوائے گناہ کے اور کوئی چیز حاصل نہیں ہوگی. تو تقدیر کے معاملے میں بھلائی اس میں ہے کہ انسان اپنی زبان کو بند رکھے, اپنی زبان کو بند رکھے. اور امام شیخ سلیم کہتے ہیں اس کے بعد کہ عام طور پر امت جن مسائل میں داخل ہو کر کے گمراہ ہوئی ہے ان میں سے ایک مسئلہ تقدیر کا مسئلہ ہے. دو بڑے فرقے اس سے جنم لیے, ایک قدریہ ایک جبریہ. قدریہ تقدیر کے منکرین, کہتے ہیں کہ اللہ کو کچھ نہیں پتا, ہونے کے بعد اللہ کو پتا چلتا ہے, یہ ایک کنارہ ہے جو تقدیر کے منکر ہیں. اور دوسرا کنارہ تقدیر پر ایمان رکھنے والے لیکن ایسے کہ وہ جبریہ ہیں, کہتے ہیں کہ بندے کو اللہ نے کیا اختیار دیا ہے, اللہ نے لکھا ہے وہ پیدا ہوگا پیدا ہوا, اللہ نے لکھا ہے بڑا ہونا ہے بڑا ہوگا, اللہ نے لکھا ہے مالدار ہوگا مالدار ہوگا, اللہ نے لکھا ہے مسلمان ہوگا مسلمان ہوگا, اللہ نے لکھا ہے فلاں دن مرے گا فلاں دن مرے گا, اختیار کیا ہے اس کو. جبریہ یعنی انسان مجبور ہے, گویا کٹھ پتلی ہے انسان, گویا ریموٹ سے آپریٹڈ ایک چیز ہے جو بس اس دنیا میں چل رہی ہے بس ختم ہونی ہے. یہ ایک کنارہ ہے تقدیر کے معاملے میں. اور وہ ایک کنارہ ہے کہ تقدیر وقدیر کچھ ہوتی نہیں ہے, ہونے کے بعد اللہ کو پتا چلتا ہے. ان دونوں کے درمیان الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے اہل السنہ والجماعہ کو توفیق دے رکھی ہے جو تقدیر پر ایمان بھی رکھتے ہیں اور بندے کے لیے اختیار بھی مانتے ہیں. اللہ نے تقدیر لکھی, اللہ نے اپنے علم سے فیصلے کر دیے کہ کس کے ساتھ کیا معاملہ ہونے والا ہے, کل کیا ہونے والا ہے. یہ اللہ کا عظیم علم ہے, یہ اللہ کا وسیع علم ہے, یہ اللہ کا حکمت بھرا علم ہے کہ اللہ نے سب چیزیں پہچان لیں, سب چیزیں اللہ نے پہچان لیں, لیکن اللہ نے کسی کو مجبور نہیں کیا, اللہ نے پورا اختیار دیا ہے, اللہ نے بندے کو پورا اختیار دیا ہے. اہل السنہ والجماعہ بندے کے اختیار کو بھی مانتے ہیں, تقدیر پر بھی ایمان رکھتے ہیں. یہ درمیانی راستہ ہے, یہ سب سے بہتر راستہ ہے, یہ سب سے بہتر راستہ ہے. تو یہ تقدیر کا معاملہ ہی ایسے ہے کہ اس میں انسان اپنی زبان کو بند رکھے,
انسان اپنی زبان کو بند رکھے، تقدیر کے معاملے میں خامخواہ کے بہانے نہ بنائے، خامخواہ تقدیر کے معاملے میں جھگڑے نہ کرے، تقدیر کا نہ انکار کرے، اور نہ تقدیر پر ایسے ایمان لائے کہ اپنے آپ کو مجبور مان لے، اس کے درمیان نہ رہے کہ اللہ نے تقدیریں لکھی ہیں اور وہیں پر اللہ نے پورا اختیار بندے کو دیا ہے، پورا اختیار بندے کو دیا ہے، تو اس اختیار کو مانے اور انسان کے اپنے جو بھی اعمال ہیں، انسان کے اپنے جو بھی اعمال ہیں یہ اللہ کی توفیق سے ہوتے ہیں، اللہ نے طاقت پیدا کی، اللہ نے ہاتھ دیے، اللہ نے آنکھیں دی، اللہ نے ذہن دیا، اللہ نے سب کچھ دیا، یہ سب اللہ کی مخلوق ہیں، ان سے ہونے والا کام جو بھی کام ہو وہی مخلوق ہے، لیکن ہوتا ہے انسان کی اپنی سوچ، انسان کی اپنی فکر، انسان کے اپنے ارادے سے، انسان کے اپنے ارادے سے بعض چیزیں بے ارادی طور پہ ہو جاتی ہیں، بعض چیزیں بے ارادی طور پہ ہو جاتی ہیں، جیسے چلتے چلتے بندہ لڑک جائے، پھسل جائے، کرسی بیٹھے بیٹھے بندہ گر جائے، اچانک بعض چیزیں ہو جاتی ہیں، یہ وہ تقدیریں ہیں جو اللہ نے لکھ دی ہیں، جس سے بچنے کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ اس کے علاوہ جتنی چیزیں ہوتی ہیں بندے کے پورے اپنے اختیار سے ہوتی ہیں، بندے کے پورے اپنے اختیار سے ہوتی ہیں، بھلائی ہو تو بندے کے اختیار سے، برائی ہو تو بندے کے اختیار سے، یہ کہنا کہ بندہ مجبور ہے بالکل کفر ہے، اور یہ کہنا کہ تقدیر کچھ نہیں ہوتی اللہ کو ہونے کے بعد پتا چلتا ہے یہ بھی کفر ہے، ان دونوں کے درمیان اہل السنہ والجماعہ کا مذہب ہے، لیکن چونکہ مسئلہ کفر کا ہے، اسلام سے مرتد ہو جانے کا ہے، اسی وجہ سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تقدیر پر بات کرنے سے بڑی سختی سے روکا ہے، کیونکہ انسان کی عقل کمزور ہے، سوچ نہیں پائے گی، انسان کی عقل کمزور ہے، سوچ نہیں پائے گی۔ جس طریقے سے آنکھ اللہ نے انسان کو عطا کی ہے، آنکھ دیکھ سکتی ہے، لیکن آنکھ کے لیے روشنی چاہیے، روشنی میں آنکھ دیکھ پاتی ہے، گھٹا ٹوپ اندھیرا ہو، بالکل تاریک رات ہو، انسان کی آنکھ بھی دیکھ نہیں پاتی صحیح سے۔ بالکل اسی طریقے سے انسان کی عقل تقدیر کے معاملے میں اندھی ہے، جب تک شریعت کی روشنی نہیں آ جاتی تقدیر کے معاملے میں کچھ بول نہیں پائے گی، کچھ سمجھ نہیں پائے گی، کچھ سمجھنے اور بولنے کی کوشش کرے گی تو بھٹکے گی، بھٹکنے کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوگا، بھٹکے گی، بھٹکنے کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوگا۔ تو معزز حاضرین، یہی باب آج کا باب تھا کہ تقدیر کے معاملے میں انسان اپنی زبان کو بند رکھے، تقدیر پر ایمان لائے، تقدیر پر جاہلوں کو ایمان تھا، تقدیر پر کافروں کو ایمان تھا، تقدیر پر پوری مخلوق کو ایمان ہے، بس تقدیر پر اس ایمان کو باقی رکھیں، تقدیر پر خامخواہ کے بحث و مباحثے نہ کریں، اسی میں اللہ تعالیٰ نے خیر و عافیت رکھی ہے۔ انشاءاللہ اگلی مرتبہ جو بات ہوگی وہ اسی تقدیر سے متعلق اور کچھ چیزیں ایسی جسے اللہ تعالیٰ نے روکا اور منع کیا ہے، اللہ کے نبی نے منع کیا، اس کے تعلق سے بات ہوگی۔ طيب سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه اجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔